وعلیکم السلام. نام؟ عقیل حیدر. کیا کرتے ہو؟ میں پڑھتا ہوں. اسٹڈی کرتا ہوں. کیا؟ بی کام آئی ٹی فرسٹ سیمسٹر. اوکے. کیا بننا ہے؟ مجھے فیم حاصل کرنا ہے, بزنس مین بننا ہے, اور اس کے بعد فیم حاصل کرنا ہے. ویری نائس. کس چیز کا بزنس کرنا چاہتے ہیں آپ؟ میں مارکیٹنگ کا. مارکیٹنگ کا. چلو سوال کرتی ہوں, ٹھیک ہے؟ جی شیور. مجھے بتاؤ وہ کون سی مچھلی ہے جو تیر نہیں سکتی؟ وہ کون سی مچھلی ہے جو تیر نہیں سکتی؟ Any guess? کوئی ہنٹ؟ ہنٹ دو. اچھا آپ نے دیکھی ہوگی یقیناً. ہاں میں نے بھی دیکھی ہوئی ہے. اس کا کوئی اسپیسیفک سائز نہیں ہوتا, وہ کبھی بھی کوئی بھی سائز ہو سکتا ہے. اس کا چھوٹی سے چھوٹی بھی ہو سکتی ہے, بڑی سے بڑی بھی ہو سکتی ہے. یاد نہیں آ رہی, سوری. یاد نہیں آ رہا, آتا ہی نہیں ہے. کیا سناؤ گے؟ میں سوچ رہا ہوں. باتیں تیری کرتے ہوئے تھک کے سو جاتا ہوں, سرحانے آسماں ہو جانے کہاں مر جاتی ہیں, دیکھتے دیکھتے تجھے یہ گریاں میری طرح خوشبو ڈلے سارے ہماری طرح, راتوں سے ملے سنی نہیں نوازش کرم میرے بانیاں, کر دے کوئی نوازش کرم میرے بانیاں. نائس, اچھی آواز ہے آپ کی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے دیکھ. تھینک یو سو مچ. ویلکم. جی بزنس مین بننا چاہتے ہیں, فیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, اور آواز بھی اچھی ہے, گانا بھی اچھا گا لیتے ہیں. یہ بچہ کچھ نہ کچھ کر ہی لے گا.